نام محمد صلی علی، آنکھوں کی ٹھنڈک دے کے جلا، نام محمد صلی علی، آنکھوں کی ٹھنڈک دے کے جلا، یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا، بگڑے بھی بنا دیتا ہے، بس نام محمد سرکار کی پڑھتا ہوں میں، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رونق ہوگی، تیرا نام وسیلہ ہے میرا میرے سونے آقا، تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بس اسی نام سے راحت ہوگی، ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے، ان کو مختار بنایا ہے میرے مولا نے، خلد میں بس سکتا ہے، خلد میں بس وہی جا سکتا ہے، جس کو حسنین کے بابا کی اجازت ہوگی، نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی محمد محمد میں کہتا رہا، مور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، یا محمد محمد میں کہتا رہا، مور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے، سب کے سب ابر رحمت کے چھینٹے بنے، جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے، سب کے سب ابر رحمت کے چھینٹے بنے، چھا گئی رات جب زلف لے را گئی، چھا گئی رات جب زلف لے را گئی، جب تبسم کیا چاندنی بن گئی، محمد محمد میں کہتا رہا، مور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، یا محمد محمد میں کہتا رہا، مور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، یہ سنا ہے کہ بہت گور اندھیری ہوگی، سنا ہے کہ بہت گور اندھیری ہوگی، قبر کا خوف نہ رکھنا،
جب چھیڑا تذکرہ حسن محبوب کا، والدعا کہہ دیا والقمر پڑھ لیا، جب چھیڑا تذکرہ حسن محبوب کا، والدعا کہہ دیا والقمر پڑھ لیا، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، آیتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی، نعت بھی بن گئی بات بھی بن گئی، حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے پھر قیامت میں بھی ایک اور قیامت ہوگی، نعت سرکار کے پڑھتا ہوں میں، بس اسی نام سے گھر میں میرے رونق ہوگی، سب سے سائیں زمانے میں رنجور تھا، سب سے تھا بے بس تھا مجبور تھا، میری حالت پہ ان کو رحم آ گیا، میری حالت پہ ان کو رحم آ گیا، میری عظمت میری بے بسی بن گئی، قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زور